یہوے دود یشن پای نار کتن لو خدا بہتر زان رات کا سواد کاش لگمت نار اس گوی سورن نقصان یہ دود دیتے اس مشین مشین الیکٹرانک تم انداز بیس یہ کیا شوز تم تو دے دس تو گورنمنٹ نش کیا ہے من چھ سی یسن اس گوس کیا معاوضہ ملن مزید پیٹن